شيرايا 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 ایک شیر آیا ہے وہ دیکھو جنگل میں شیر آیا اور بالو بھی آیا بالو بالو او نو یس بالو اور نیپالی کر دی اور نہیں او یہ تو او نو یہ لڑنے والے بالو نے مار دیا شیر کو ٹکر او پاؤں مار دیا شیر کو اور یہ شیر نے بھی پاؤں مار دیا بالو کو او نو واو چٹکی مار دیا پھر سر مار دیا اور شیر نے بالو کو بالو آئی آئی میں شیر کو ٹانگ مار دی شیر کے منہ پہ چٹکی مار دی پھر بور ٹکر مار دی شیر نے او یس نو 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 اور یس کے وہ جنگل میں ٹکر دی او یما او یما او شیر مار او بالو کو مار دی او بالو کو ٹکر ٹکر ماری او شیر نے ٹکر مار دی بالو کو اور بالو گر گیا او یس جیت گیا بالو شیر ہار جیت گیا بالو آ گیا اور یہ شیر کہہ رہا میں او یہ بندر آ گیا اور بندر نے شیر کو مارا اور شکر نے بندر نے مارا اور شیر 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 مار دے گا بالو بندر کو اور بندر بھی گر گیا اور شیر پھر جیت گیا او نو او نو یہ کیا بات ہے شیر جی اور یہ کون آ گیا او ہو یہ تو ہے ڈریگن آ گیا او ڈریگن اور سب شیر کا مقابلہ واو ڈریگن نے شیر کو مار دیا اور شیر نے ڈریگن کو مار دیا اور ٹھا ٹھا کر کے او منہ پہ مارا اور دونوں ٹکر مارے اور اتنا زیادہ ٹکر مارے اور سر میں اور پاؤں میں اور ٹنگنی اور وہ دونوں گر گئے او نو او نو یس گو